غیر ملکی سرمایہ کار سرگرم، شرح سود میں کمی متوقع، اسٹاک مارکیٹ میں نیا ریکارڈ قائم ہو گیا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تاریخ کی بلند ترین سطح پر کاروبار کا اختتام ہوا ہے، تو غیر ملکی سرمایہ کار سرگرم دکھائی دیے، شرح سود میں کمی بھی متوقع ہے، اسٹاک مارکیٹ میں نیا ریکارڈ قائم ہوا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تاریخ کی بلند ترین سطح پر کاروبار کا اختتام ہوا ہے۔ 100 انڈیکس 620 پوائنٹس بڑھ کر 70,910 پوائنٹس کی تاریخی سطح پر بند ہوا ہے۔ غیر ملکی سرمایہ کار سرگرم ہوئے ہیں، شرح سود میں کمی بھی متوقع ہے، یہی وجہ ہے کہ مارکیٹ میں تیزی رہی ہے، بروکرز کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے۔ غیر ملکی سرمایہ کار سرگرم، شرح سود میں کمی متوقع، اسٹاک مارکیٹ میں نیا ریکارڈ قائم ہو گیا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تاریخ کی بلند ترین سطح پر کاروبار کا اختتام ہوا ہے، تو غیر ملکی سرمایہ کار سرگرم دکھائی دیے، شرح سود میں کمی بھی متوقع ہے، اسٹاک مارکیٹ میں نیا ریکارڈ قائم ہوا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تاریخ کی بلند ترین سطح پر کاروبار کا اختتام ہوا ہے۔ 100 انڈیکس 620 پوائنٹس بڑھ کر 70,910 پوائنٹس کی تاریخی سطح پر بند ہوا ہے۔ غیر ملکی سرمایہ کار سرگرم ہوئے ہیں، شرح سود میں کمی بھی متوقع ہے، یہی وجہ ہے کہ مارکیٹ میں تیزی رہی ہے، بروکرز کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے۔